نہ برسے یا کم برسے تو پھر لوگوں کے لیے ایک فکر کی بات ہوتی ہے، ایک پریشانی کی بات ہوتی ہے۔ آج اس وقت ہمارے ملک میں اور اس علاقے میں یہی ہے کہ بارش کے 2 مہینے تقریباً گزرے جا رہے ہیں، لیکن بارش جس طرح ہونا چاہیے اس طرح نہیں۔ اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، غير خزايا ولا مفتونين، غير خزايا ولا مفتونين، ربنا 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 لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. يا إله العالمين، يا رب العالمين، يا ذو الجلال والإكرام، يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما دو، اے رحم کرنے والے مولا، اے مہربانی ہم پر رحم فرما دیجئے، ہمارے حالتوں پر رحم فرما دیجئے، اس دنیا کی زمین پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما دیجئے، ہماری ریاست پر رحم فرما دیجئے۔ اللہ اکبر، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان. نظر ہے یہ اللہ، ہم نظر اٹھائے ہوئے ہیں، ہاتھ اوپر اٹھائے ہوئے ہیں، یا الہ العالمین باران رحمت کا نزول فرما دیجئے، یا اللہ بارش نازل فرما دیجئے، ایسی بارش تو سارے علاقے کے لیے کافی ہو، ایسی بارش تو سب کے لیے نزول فرما دیجئے، باران رحمت کا نزول فرما دیجئے، باران رحمت کا نزول فرما دیجئے، یا اللہ یہ طریقہ بارش مانگنے کا ہم کو آپ کے حبیب نے سکھایا ہے، اے اللہ انہی کے طریقے کے مطابق، اے اللہ یہ بندے اور بندیوں نے اس طریقے کو اپنایا ہے، پیاری ادا اور اس پیاری سنت اور اس پیارے طریقے کو لاج رکھ کر، اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجیے، ہماری فریاد کو قبول فرما دیجیے، اے اللہ بارشوں کا نزول فرما دیجیے، رحمتوں کا نزول فرما دیجیے،